وصف رخ ان کا کیا کرتے ہیں شمس و ضحا کرتے ہیں ان کی ہم حد و ثنا کرتے کرتے ادب سے تسلیم پیڑ سجدے میں گرا کرتے پیڑ سجدے میں گرا کرتے در پر شوترانے ناشاد کی لائے دھر پر جوڑینا کرتے آستی رہا رحمت عالم ملتے من من باندھے کمرے پاک پیدا من باندھے گلوا لوگو چاہے دو سخ سے سا لگ کھینچیا کرتے دے داپ میں جاتا گے شہد دے داپ بچد میں ہو گے ہم جا بے داپ اپنے لب چھو لیا کرتے اپنے لب چوم لیا کرتے گئے باغ شخص کا کشتا کی صورت رت دیکھو کانپ کر مہر کی رجعت دے کانپ جت دے ہو مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو دیکھو مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو کیسے ہے جا
اعجاز ہوا کرتے سسر کے گولا نال گی ابو سسر کے گولا ملال گی ہے کے ابو سسر کے گولا